हेलो अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। अच्छा जी। ये क्लास 8 की उर्दू की क्लास हो रही है। और मैंने आप लोग को सलाम के चैप्टर का पिछली मर्तबा जो है वो आप लोगों को बेटा मैंने क्या करवाया था, उसकी मैंने चैप्टर एक्सप्लेन किया था और रीडिंग कर नहीं पाई थी। अल्फाज मायने थे, अल्फाज मुतरादिफ थे, ठीक है, और या हिसाब के लाहक के थे। तो आप लोगों ने अगर वो काम कर लिया है तो ठीक है, नहीं किया तो आपको अगर कोई कंफ्यूजन अगर आपको कोई कंफ्यूजन है उसमें, ठीक है, तो आप यूट्यूब पे अपलोड वीडियो देख सकते हैं। उसके बावजूद भी ना समझ आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है बेटा। अच्छा जी, अब हम इसको आगे पढ़ते हैं। इसका मुख्तसर सवाल जवाब इसके, ठीक है। मुख्तसर सवाल जवाब जो है वो हम करेंगे, लेकिन बिल्कुल छोटी उस पे होंगे मुख्तसर सवाल जवाब, ठीक है ना। शॉर्ट उसमें हम लिखेंगे मुख्तसर सवाल जवाब को। अच्छा, फर्स्ट सवाल है बेटा आपका, सलाम नज़म की कौन सी किस्म है? यानी कि जो आपको चैप्टर का नाम है नज़म है, ठीक है, इस नज़म का नाम क्या है? सलाम, ठीक है। लेकिन अब वो पूछेंगे सलाम में क्या बताया जा रहा है, ठीक है। तो आपने क्या कहा कि सलाम, आपको पता है कि इसमें जो है वो सलाम, जब हमने नज़म पढ़ी तो उसमें प्यारे नबी सल्लम के बारे में बताया जाए कि सलाम है प्यारे नबी सल्लम की शख्सियत को, ठीक है ना, कि उन्होंने जो है वो इतना सब कुछ झेला हमारे लिए, इतना सब कुछ तालीमात हमें दिए, सलाम है उस हस्ती पे, ठीक है। तो किसके बारे में बताया जाए? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया जा रहा है। वेट, बेटा अजान हो रही है। अच्छा बेटा, तो आपने क्या है कि सलाम में जो है वो किसके बारे में तारीफ की जा रही है? प्यारे नबी सल्लम के बारे में तारीफ की जा रही है। और जहाँ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाए उसे हम क्या कहते हैं? नात कहते हैं, ठीक है ना। वो नज़म जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाए उसे हम नात कहते हैं। तो हमने जवाब में लिखा है नज़म सलाम नात की किस्म है जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लम की तारीफ की गई है, ठीक है। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 2, सल्लम से पहले आपका क्या मंजर था? अच्छा देखिए, ये सवाल ना आप लोग खुद भी इसका जवाब लिखने की कोशिश किया करें। मैं बार बार यही कहती हूँ कि डिपेंड बिल्कुल टीचर पे नहीं गया, नहीं मिस बताएंगी वही ठीक है, ऐसा नहीं है। आप लोगों ने खुद भी जो है वो इसको देखना है, इसको खुद से भी लिखना है, ठीक है। फिल्म अरब से पहले उनके क्या हालात थे देखें। अरब से पहले क्या था कि जो वहाँ के काफिर थे, या जो लोग वहाँ रहते थे, चाहे मुसलमान भी थे, लेकिन उनको कुछ पता ही नहीं था, ठीक है, कि हमारा दीन क्या है, हम कौन है, हमें क्या करना है, हमें क्या नहीं करना। वो बिल्कुल गुमराहियों में रह रहे थे, जहालियत का दौर था वहां पे, ठीक है। तो पैन वसल्लम के आने से पहले आप ये लिख सकते हैं, वसल्लम के आने से पहले अरब में जाहिलियत और गुमराहियों का मंजर था, ठीक है। जब तक वसल्लम नहीं आए थे तब तक वहां पे किसी को किसी से कोई ताल्लुक नहीं था, ठीक है। कोई एक दूसरे से का ख्याल नहीं करता था, ठीक है। किसी की गरीब की मदद नहीं की जाती थी, ठीक है। कोई नमाज रोजा ऐसा कुछ नहीं होता था, क्योंकि उनको कुछ पता ही नहीं था। उनको इन सब बातों का इल्म ही नहीं था कि हमारा दीन क्या है, हम कौन है।
جب وہ آئے اور انہوں نے تمام باتیں بتائیں تب انہیں پتہ چلا. ٹھیک ہے. اچھا کوشچن نمبر 3, کفر کی طاقت کچل ڈالی سے کیا مراد ہے؟ کفر مطلب کون بیٹا؟ کافر. ٹھیک ہے. کافر جو مسلمان نہیں ہیں, جو مسلمانوں کے خلاف ہوتے ہیں وہ کافر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جو ایک اللہ کو نہیں مانتے. صحیح ہے. اس کے بعد کچل ڈالی مطلب ہم بولتے ہیں اپنے پیروں تلے رون دی, ختم کر دی. ٹھیک ہے نا. تو پیغمبر وسلم اس لائن سے آپ کو کیا پتہ چل رہا ہے کہ کفر کی طاقت کچل ڈالی یعنی کہ کافروں کی طاقت کو ختم کر دیا. ٹھیک ہے. تو اس نظم میں کفر کی طاقت کچل ڈالی سے مراد ہے کہ آپ وسلم نے عرب میں آتے ہی کافروں کی طاقت کو ختم کر دیا اور اسلام کا بول بالا کیا. پیغمبر وسلم کے آنے سے پہلے جو دور تھا وہ ایک الگ تھا, اور جب وہ عرب میں تشریف لائے, ٹھیک ہے, تو تب انہوں نے وہ جس مقصد سے آئے تھے ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ جا کر جو ہے وہ اسلام کا بول بالا کریں گے, اسلام کا جھنڈا لہرائیں گے. وہ لوگ جو گمراہیوں میں ہیں, ٹھیک ہے, وہ لوگ جو اسلام کے بارے میں نہیں جانتے اور اسلام کے بتائے ہوئے راستوں پہ نہیں چل رہے, ان کو جو ہے وہ سیدھے راستے پہ لائیں گے, اللہ تعالیٰ کے پیغامات پہنچائیں گے, اپنی امتیوں کو بخشوائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مقصد میں وہ کامیاب ہوئے, اور جب وہ عرب میں گئے تو انہوں نے جو ہے وہ اپنی امانت, اپنی سچائی سے, اپنی نیکیوں سے, اپنی جو ہے وہ اخلاق سے جو ہے وہ تمام لوگوں کا دل جیت لیا. ٹھیک ہے نا. تمام بہت لوگ ان کو جو ہے وہ پیغمبر وسلم کی تعلیمات سن کے مسلمان ہوئے. ٹھیک ہے. لیکن جن کو نہیں ہونا تھا وہ تب بھی نہیں ہوئے, اور نہیں ہونا تھا تو وہ اب بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو لیکن بہت انہوں نے وہ جیت گئے تھے. ٹھیک ہے. اور کافر ہار گئے تھے. تو اس لیے کہا گیا کہ انہوں نے کافروں کی طاقت کو ختم کر دیا تھا اور اسلام کو جو ہے وہ جتوا دیا, اسلام کا جھنڈا تمام عرب میں لہرایا. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب یہ تفصیلی سوال جواب ہے. بادشاہی میں فقیری کرنے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا بادشاہی میں فقیری, آپ کو پتہ ہے فقیری کون ہوتا ہے؟ غریب. ٹھیک ہے نا. غریب کون ہوتا ہے؟ جس کے پاس بیٹا پہننے کو صحیح کپڑے نہ ہو, سونے کی جگہ نہ ہو, کھانے کو ڈھنگ کا نہ ہو. ٹھیک ہے. اور بادشاہی کے اگر ہم لفظ سنیں اور تو ہمارے مائنڈ میں کیا ہوتا ہے کہ بھائی شان و شوکت والی زندگی گزار رہے ہو. ٹھیک ہے نا. عیش و آرام, نوکر چاکر. ٹھیک ہے نا. تو اس نظم میں بادشاہی میں فقیری سے مراد ہے کہ ہمارے پیغمبر وسلم اگر چاہتے تو بادشاہوں کی طرح شان و شوکت سے زندگی گزار سکتے تھے, لیکن پیغمبر وسلم کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں تھا. ٹھیک ہے نا. وہ اللہ کے آخری نبی تھے اور سب سے عزیز تھے, تو وہ چاہتے تو کیا وہ اپنے لیے ایک اچھا گھر, ٹھیک ہے, یا ایک کہتے ہیں نا کہ بادشاہوں اور راجاؤں والی زندگی گزار سکتے تھے, لیکن کیونکہ ان کی اس دنیا میں آنے کا, زندگی کا مقصد ان کا عیش و آرام میں یا راجاؤں کی طرح رہنا نہیں تھا, بلکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے جس کام کے لیے بھیجا گیا تھا وہ تھا اللہ کے پیغامات لوگوں تک پہنچانا, لوگوں کو صحیح راہ راست پہ لانا. ٹھیک ہے. تو انہوں نے اپنے اسی کام کو, اپنے اسی مقصد کو ہمیشہ اپنے دل و دماغ میں رکھا اور اسی مقصد کے تحت اپنی زندگی گزاری. اگر وہ خود جو ہے وہ محلوں میں رہتے ہوئے اور جھوپڑیوں والوں کو تنقید کرتے تو لوگ نہیں کہتے کہ ان کو کیا پتا, یہ تو خود محلوں میں رہ رہے ہیں, ان کو کیا پتا کہ غریبی کی زندگی جینا کیسی ہوتی ہے, جو یہ ہمیں جو ہے وہ باتیں بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ آپ ایسے کر لیں, ایسے کر لیں. میں ایک مثال دے رہی ہوں, اگر ہم کسی بڑے کے پاس جاتے ہیں, جو اب ہمارے جو مطلب کہ وہ ہیں ہماری گورنمنٹ ہے, ٹھیک ہے, یا جو ہمارے منسٹرز ہیں یا وٹ ایور جو بھی ہے, ٹھیک ہے نا, تو ہماری جو ہے وہ جو ہماری سیاست میں ہم ان کے لیے کیا کہتے ہیں کہ ان کو کیا پتا کہ عوام کیسی زندگی گزار رہی ہے, یہ تو آرام سے رہ رہے ہیں, ان کے پیچھے تو نوکر چاکر ہیں, سب کچھ ہے. تو یہی چیز لوگ ان کے لیے بھی بول سکتے تھے. ہم یہ بولتے ہیں کہ ہماری زندگی جیئیں جہاں ہم کھڑے ہیں, جہاں عوام کھڑی ہے, جن مشکلات کے سامنے عوام کر رہی ہے, یہ کریں تو ان کو معلوم پڑے نا. تو اس لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کو کبھی کسی نے ایسے نہیں بولا, اس لیے کہ انہوں نے کبھی شان و شوکت والی, ٹھیک ہے, اور جو ہے وہ حکمرانوں والی زندگی گزاری ہی نہیں. انہوں نے ہمیشہ ایک سادی زندگی گزاری, اس لیے کیونکہ وہ اپنی عوام کے لیے, اپنی امتیوں کے لیے جو ہے وہ ایک اپنی زندگی کو نمونہ بن کے دکھانا چاہتے تھے, ایک ایگزامپل بن کے دکھانا چاہتے کہ دیکھیں اس طرح زندگی گزر سکتی ہے اور بہت اچھی گزر سکتی ہے, اور ہمیں اسی طرح زندگی گزارنی ہے کیونکہ یہ ہمارا اسلام ہمیں کہتا ہے, کیونکہ یہ دین ہمیں کہتا ہے, کیونکہ یہ ہمارے خدا کا پیغام ہے ہمارے لیے. تو کس طرح زندگی گزارتے تھے, مگر انہوں نے اپنی امت کے لیے اگر وہ چاہتے تو وہ محل وغیرہ بنا سکتے تھے, رہ سکتے تھے, لیکن انہوں نے کیا کیا, اپنی امت کے لیے خود کو ایک نمونہ بنایا
ٹھیک ہے نا، ایک مثال بنائے اور سادہ زندگی گزاری. وہ فرش پہ سوتے تھے، وہ سادہ لباس پہنتے تھے، اور اگر ان کے پاس کھانے کو ایک روٹی ہوتی تھی تو وہ خود بھوکے رہ کے دوسروں کا پیٹ بھرا کرتے تھے. ایسے تھے پیغمبر وسلم. ٹھیک ہے، ان کی صادق اور ان کی امانت دار، ٹھیک ہے، ان کی سچائی کی تو پوری دنیا مثال دیتی ہے، اور ہم ان کی اب تک قدر کرتے ہیں. ان کا نام سنتے ہی ہم درود شریف پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ان کے نام کو چومتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ جو ہے وہ ہستی ہی ایسی ہے. تو اس نظم میں بادشاہی میں فقیری سے یہی مراد ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو بہت دیا ہے اللہ نے، شکر ہے مالک کا، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ، اگر آپ دین کی طرف جا رہے ہیں، اگر آپ دنیا کی طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ آپ کو نواز رہا ہے، آپ دنیا کے قریب سے قریب جاتے جا رہے ہیں، تو آپ دین سے دور ہوتے چلے جائیں. ٹھیک ہے. اچھا جی، اشعار کی تشریح ماں حوالہ کیجیے. سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو خبائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. یہ آپ کا شعر ہے. ٹھیک ہے، اس کا آپ کو حوالہ اور تشریح لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، حوالہ کیا؟ یہ شعر ہماری اردو کی درسی کتاب کی نظم سلام سے لیا گیا ہے. اس کے شاعر مولانا ماہر القادری ہیں. اچھا جی، آپ نے پہلے انٹروڈکشن دیا، ہلکا سا. کیا انٹروڈکشن دیا؟ کہ آپ نے حوالہ بتایا، یہ انٹروڈکشن بتایا کہ یہ شعر کہاں سے لیا گیا ہے، جو آپ کی اردو کی بک ہے. ٹھیک ہے، جو آپ پڑھ رہے ہیں کورس میں، اس بک سے لیا گیا ہے. اس بک میں کہاں سے لیا گیا؟ اس بک میں ایک نظم تھی سلام، وہاں سے لیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے شاعر کا کیا نام ہے؟ اس کے شاعر کا نام ہے مولانا ماہر القادری. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا. اب تشریح دیکھیے. اس شعر میں شاعر پہلے صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھائی اور نیکی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سلام اس ہستی پر کہ جنہوں نے ان کو بھی لباس دیا جو ان کے خون کے پیاسے تھے. ٹھیک ہے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھیں خون کے پیاسے بہت لوگ تھے. سب سے بڑی بات کافر. ٹھیک ہے. کافروں کو تو ایسا لگتا تھا کہ کافر جو ہے علیہ وسلم کے دشمن تھے. ٹھیک ہے نا، انہوں نے ان کو مارنے کی، ان کو ختم کرنے کی کتنی کوشش کی، لیکن کیونکہ وہ صحیح راستے پہ تھے، لیکن پھر بھی کبھی بھی وہ ڈر کے یا کسی بھی جو ہے وہ بہکاوے میں آگے پیچھے نہیں ہٹے، بلکہ انہوں نے وہی راستہ اختیار کیا جس راستے پہ ان کو اللہ نے چلنے کا حکم دیا. ٹھیک ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی پہ سلام ہے کہ انہوں نے کسی کو بھی روب سے، غصے سے، ٹھیک ہے، یا بلیک میل کر کے، جو ہم اپنی لینگویج بولتے ہیں، اس طرح انہوں نے اسلام قبول نہیں کروایا، بلکہ انہوں نے اپنی سچائی سے، اپنی اچھائی سے، نیکی سے اور سچ کی راہ چن کے لوگوں کو اسلام قبول کروایا. ٹھیک ہے. اور یہ نہیں کہ صرف جو ان کے اچھے اور عزیز تھے انہوں نے ہمیشہ ان کی سائڈ لی، نہیں، بلکہ انہوں نے تو ان لوگوں کو بھی جو ہے وہ لباس پہنچایا، یا ان لوگوں کو بھی جو ہے ان لوگوں کے ساتھ بھی اچھا کیا جو ان کے خون کے پیاسے تھے. ٹھیک ہے. کبھی انہوں نے ایسا نہیں کہ نہیں اس نے مجھے یہ بولا تو میں بدلے میں اس کو گالی دوں، کبھی اس نے مجھے اذیت دی تو میں اذیت دوں، نہیں، بلکہ کوئی گالی بھی دیتا تو وہ کیا کرتے تھے کہ ان کو دعائیں دیتے تھے کہ اللہ پاک ان کو ہدایت دے. ٹھیک ہے. لیکن کبھی انہوں نے ان کو بدلے میں پیٹ پیچھے بھی برا نہیں کہا. اس لیے، اور یہی ہمیں بھی کرنا چاہیے، اگر کوئی ہمارے ساتھ غلط کرے تو اور ہم اس کا حساب لے لیں تو پھر ہم نے اللہ تعالیٰ بھی کیا چھوڑا. کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا، ٹھیک ہے نا، آپ کے ساتھ کچھ بھی غلط کیا، آپ نے بدلے میں اس کے ساتھ غلط کر دیا. ٹھیک ہے، کہ بھائی حساب برابر ہو گیا، آپ نے حساب برابر کر لیا تو پھر آپ اللہ تعالیٰ سے کس امید پہ بیٹھے ہوئے؟ جب اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میرے بندے نے سب کچھ کر لیا تو مجھ سے اب وہ کیا مانگنے آیا ہے؟ اگر وہ مجھ پہ چھوڑتا تو بے شک میں اس کو جو ہے وہ بہت اچھا انصاف دیتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات انصاف دینے والی ہے، لیکن ہم ایسا نہیں کرتے. ٹھیک ہے. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تھا کہ جو ان کے خون کے پیاسے تھے وہ ان کو بھی جو ہے وہ لباس دیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. ٹھیک ہے. اور سلام ہے اس اللہ کے نبی کو جس کو دشمنوں نے اذیتیں دی، گالیاں دی، مگر پھر بھی انہوں نے بدلے میں ہمیشہ دعائیں دی. ٹھیک ہے. کیونکہ وہ یہ جانتے تھے، کیونکہ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ کو جو ہے وہ دنیا میں جانا ہے اور لوگوں کو جو ہے وہ اپنی طرف کرنا ہے، دین کی طرف کرنا ہے، اسلام کی طرف لانا ہے، لیکن سچائی سے، امانت داری سے. ٹھیک ہے نا، اپنی جو ہے وہ
अच्छाइयों को बताते हुए, ठीक है ना, अपनी बुराइयों को या जो है वो किसी गलत तरीके से आपको लोगों को अपनी तरफ नहीं बुलाना है, ठीक है, आपको उनको सच्चाई बतानी है। जिसके दिल में डर और खौफ खुदा होगा, ठीक है, या जो सुधरना चाहेगा और जिसको अल्लाह ने हिदायत देनी होगी वो आ जाएगा, ठीक है ना, वो दीन कबूल कर लेगा, इस्लाम कबूल कर लेगा। और क्यों, जिसको अल्लाह ने हिदायत नहीं देनी होगी, ठीक है ना, और जो इन सबको दिल से नहीं समझेगा उसने तब भी नहीं किया, ठीक है। तो पैगंबर सल्लम की हस्ती के बारे में शेर में बताया जा रहा है कि उन्होंने किस तरह उनके दुश्मन, ठीक है, जो उन पे वार करते थे, उनको गालियां देते थे, ठीक है, उनके खून के प्यासे थे, उन्होंने कभी भी उनके लिए भी गलत नहीं सोचा, उनके लिए भी बुरा नहीं सोचा। तो जो उनके अजीज थे और जो उनकी उम्मत थी, वो उनके लिए कैसे कुछ गलत सोच सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी, मिसरे मुकम्मल कीजिए, ठीक है, ये आपकी बुक में ही दिए हुए, वहीं से मैंने मुकम्मल किए। सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगिरी की, सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगिरी की, यानी कि जिसका कोई ठिकाना नहीं था, ठीक है, उनको जो है वो उन्होंने ठिकाना दिया, ठीक है। सलाम उस पर कि जिसने झोलियां भर दी फकीरों की, सलाम उस जात पे, ठीक है ना, उस हस्ती बहन सल्लम पे जिन्होंने हम फकीरों की झोलियां हमेशा भरी हैं और आगे भी भरते रहेंगे। सलाम उस पर फिजा जिसने जमाने की बदल डाली, पैगंबर की हस्ती पे सलाम है कि जिन्होंने जो है वो तमाम माशरे की फिजा बदल डाली, जहाँ खून खराबा जाहिलियत, ठीक है ना, और जो है वो बहुत गलत हुआ करता था, वहाँ की फिजा ही उन्होंने बदल दी, वहाँ दीन इस्लाम और अच्छाइयाँ फैला दी। सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, और सलाम हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जो अपने उम्मतियों के लिए, हम तो अपने सगे माँ बाप, अपने भाई बहनों के लिए अपने आंसू ना बहाएं, पर वो अपने उम्मतियों के लिए रोते थे कि अल्लाह पाक मेरे उम्मती बहुत गुनहगार है, मेरे उम्मतियों को बख्श देना, मेरे उम्मतियों को बख्श देना। अच्छा जी, तशबी, किसी एक चीज को दूसरी चीज जैसा जाहिर करना तशबी कहलाता है, ठीक है ना, कि हम बोलते हैं कि उन्होंने इस चीज से तशबी दी है, ठीक है ना, इस चीज से मिलाया है इसको, ठीक है। तो क्या है, मसलन बच्चे का चेहरा चांद जैसा है, तो उन्होंने बच्चे के चेहरे को किससे मिलाया, चांद से मिलाया, ठीक है ना, कि आमिर हु बहू अपने भाई जैसा है, आमिर को किससे मिलाया, उसको भाई से मिलाया, ठीक है। तो वो कोई जिसको आप किसी एक इंसान को या किसी चीज को किसी दूसरी चीज जैसा जाहिर करना चाहें, तो वो क्या है, वो आपके क्या कहलाता है, तशबीह कहलाता है, ठीक है ना। अब जैसे कि आप ये कह दें कि जो है वो मेरा कजन बिल्कुल किसी जो है वो उसमें मिलता है, सियासतदान में मिलता है, तो आपने क्या किया कि किसी को किसने मिलाया, सियासतदान से मिलवा दिया, ठीक है ना। आपने ये बोल दिया कि ये बच्चा बिल्कुल पठान के जैसा लगता है, पठान के बच्चे जैसा लगता है, ठीक है ना। या अभी जानवर आए हुए हैं, तो आपने बोल दिया कि ये गाय जो है वो कितनी प्यारी है, ये गाय जो है वो हमारी गली वाली गाय से मिलती है। तो एक मैं मिसाल दे रही हूँ कि आपने किसी एक चीज को किसी दूसरे चीज से कंपेयर किया, ठीक है, या उससे तशबीह दी, ठीक है ना, कंपेयर नहीं कह सकते हम, तशबीह दी कि ये चीज इसके जैसी है, ठीक है ना, तो वो क्या कहलाता है, तशबीह, ठीक है। मसलन बता दिया मैंने आपको, अच्छा बच्चे का चेहरा चांद जैसा है, यहाँ पे बच्चे के चेहरे को किससे तशबीह दी है, चांद से। आमिर हूबहू अपने भाई जैसा है, आमिर को किससे मिलाया है, उसके भाई से। उर्दू में तशबीह के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, हमारी उर्दू ज़बान में ज़्यादातर ये अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं, हू बहू, एक जैसा, मानंद, इसके बराबर, तरह, इसकी तरह, जैसा, इसके जैसा, ठीक है, जैसे, सा, इसकी तरह सा था, से, ऐसा, मसल वगैरह, ठीक है, कि ये इससे मिलता है, तो ये क्या है, आपके तशबीह है, ठीक है ना। अच्छा जी, अब ये बेटा आपके घर का काम है, इन तशबीह के अल्फाज से जुमले बनाइए, ठीक है, जैसे हू बहू। अब आपको हूबहू का जुमला बनाना है, ठीक है, जैसे उन्होंने एक बनाया भी है कि मेरा भाई बिल्कुल मेरा भाई बिल्कुल कुछ भी बोल सकते हैं आप, मेरा भाई बिल्कुल क्रिकेटर, मतलब क्रिकेटर फला फला है, उसके हूबहू है, ठीक है ना। जैसा कि इसका जो है वो काम बिल्कुल उसके जैसा है, इस तरह आप कर सकते हैं ना, ठीक है। तो ये आपने जुमले बनाने हैं, ठीक है। और ये जो वीडियो में अगर आपको कोई भी चीज़ ना समझ आई हो, तो ये 28 जुलाई में क्लास 8 में वीडियो अपलोड होगी, आप वो देख सकते हैं, फिर भी नहीं समझ आप स्कूल आ सकते हैं, ठीक है। ये बात हर क्लास में मैं बोलती हूँ। और नेक्स्ट के देखें, जो मैंने आपको पूरा पूरा काम स्लाइड्स में देती हूँ, जो आपको सिर्फ कॉपी करके अपनी कॉपी में उतारना है, उसमें तो कोई इश्यू नहीं है। लेकिन जो मैं घर का काम खुद से करने को देखती हूँ, अगर आपको उसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो कोई इश्यू नहीं है, आप उसको पेंसिल से कर देते हैं। जब मैं चेक करूंगी जो उसमें 19-20 होगा, ठीक है, या जो उसमें आगे पीछे आपका काम हुआ होगा, मैं वो लिख दूंगी, फिर आप उसको दोबारा सही कर लेना, ठीक है बेटा। बहुत साफ सुथरा अच्छा अच्छा काम करके आइएगा। नेक्स्ट क्लास तक अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।